سوتے وقت تین بار آیت الکرسی کی تلاوت کر لے اور ایک دفعہ آیت شہد اللہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 18 جو ہم نے اس سے پہلے بیان کی تھی، اس کے علاوہ آیت سخرہ کی 54 آیت اور ایک آیت سجدہ، اس کو اگر تلاوت کر لے تو خدا اسے شیطان کے شر سے محفوظ رکھے گا اور 30 فرشتے مقرر کرے گا جو اس کے لیے حمد کریں گے، اس کے لیے تسبیح کریں گے، اس کے لیے تکبیر پڑھیں گے، اس کے لیے تحلیل یعنی ان اللہ الہ الا اللہ کا ورد کریں گے اور اس پڑھنے والے کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے اور اس کا تمام ثواب جو فرشتے یہ سب اعمال انجام دیں گے، وہ 30 فرشتے اس کا ثواب اس شخص کو عطا کیا جائے گا کہ جو ان تین مرتبہ آیت الکرسی، ایک دفعہ آیت شہد اللہ ہو اور آیت سخرہ 54 آیت اور آیت سجدہ اگر کوئی شخص پڑھے گا تو یہ 30 فرشتے جتنی بھی یہ عبادات اور اذکار انجام دیں گے سب کا ثواب اس پڑھنے والے شخص کو عطا کیا جائے گا۔